إنك فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، ولها يجمع من لا عقل له، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. اللہ تبارک و تعالی نے ہر پیدا ہونے والے کے لیے موت کا فیصلہ طے کیا ہوا ہے. ایک وہ اپنی ذات میں ہے جو فنا سے پاک ہے، باقی سب کو فنا ہے، اور اللہ تعالی ایک حدیث قدسی میں فرماتے ہیں کہ میں نے زندگی پہ موت کو رکھا ہے، یہ نہ ہوتا تو دنیا میں رہنے کی جگہ ہی نہ ملتی. لہذا موت بھی ایک رحمت ہے. غم کی تسلی رکھی، یہ نہ ہوتی تو کوئی اپنے غم بھلا نہ پاتا، سارا نظام زندگی معطل ہو کے رہ جاتا، یہ بھی ایک رحمت ہے. اور مردے پہ تعفن رکھا، یہ نہ ہوتا تو ہر کوئی اپنے مردے شو کیس میں سجا کے رکھتا، تو پھر بھی نظام زندگی درہم برہم ہوتا، تو اللہ تعالیٰ نے اس پہ تعفن کو مسلط فرما دیا، ایک دم خرب ہا خرب بیکٹیریا جسم میں ایسے حرکت کرتے ہیں کہ سارا جسم ایک گندگی میں تبدیل ہو کے رہ جاتا ہے. ایک اللہ ہے جس سے فنا نہیں، باقی سب اپنی اپنی باریوں پہ آئیں گے اور چلتے چلے جائیں گے. اور اسی طرح کسی سے بھی اللہ نہیں پوچھتا، جیسے عبد الباسط کی ماں سے یا اس کے بیٹوں سے یا خاوند سے پوچھا ہو کہ لے جاؤں، جانے کا پروگرام تو ہے نہیں. اور اللہ تعالیٰ نے آنے میں ترتیب رکھی ہے، جانے میں ترتیب توڑ دی. آنے میں ترتیب ہے بیٹا پوتا پڑپوتا بیٹی نواسا، ترتیب، لیکن جانے میں کوئی ترتیب نہیں. جوان جسے زندہ رہنے کی تمنا ہے اسے موت پکڑتی ہے، اور جو بوڑھا موت مانگتا ہے اسے کنی کترا کے گزر جاتی ہے. واپسی کی ترتیب کو اللہ تعالیٰ نے درہم برہم کر دیا تاکہ ہر آدمی چوکم نہ رہے، پتہ نہیں کب وقت آ جائے، پتہ نہیں کب وقت آ جائے. تو اگر پوچھا گیا تو صرف اللہ کا نبی تھا جس سے پوچھا گیا، باقی ہم سے تو کسی سے بھی نہیں پوچھا جائے. اور یہ بڑی عجیب بات ہے کہ چھوٹا سا مسئلہ پیش آتا ہے، آپ تاجر لوگ ہیں، آپ تو ہم سے زیادہ سیانے، ہم تو ذمہ دار اتنے سیانے نہیں ہوتے، کیونکہ ہمارے معاملات اتنے پیچیدہ نہیں. کہ معاملات کی پیچیدگی آدمی کی عقل کو بڑھاتی ہے، سوچ کو بڑھاتی ہے. تو آپ لوگ تو بڑے سیانے ہیں، قدم قدم پہ پیچیدگیوں کو حل کرنا، اس کے لیے سر کھپانا، سوچ بچار، اتنے بڑے مسئلے میں کیوں دلوں پہ غفلت کے پردے آ گئے کہ ہم نے صرف معیشت اور پیسے کو مسئلہ بنایا، موت کو مسئلہ نہیں بنایا کہ اس کا کیا حل ہے، اس کے لیے کیا کیا جائے. ابھی آپ نے دیکھا بے بس کتنا بڑا گھر ہے، اور یہ اپنی ماں کو کہاں چھوڑ کے آئے، اور ابھی ان کے لیے ہم نے کیا کیا ہے، کوئی پیسے اکٹھے کیے ہیں یا ان کے لیے کوئی کپڑے یا کوئی صوفے یا کوئی جوڑے یا توڑے، یہاں بیٹھ کے تسبیح پڑھی ہے، قرآن پڑھ پڑھ. ہم کتنے دیوانے ہیں کہ ہم ہر موت پر جمع ہو کر یہ عیسیٰ علیہ ثواب کرتے ہیں اور بھول جاتے ہیں کہ یہی اصل سرمایہ ہے اور اسی سے غافل. کوئی آدمی اپنے سرمایے سے غافل ہو جائے تو تجارت کیسے کر سکتا ہے؟ آپ تو ہر وقت سرمایہ پر نظر رکھتے ہیں، اپنے خرچ کو چاہے کتنا ہی زیادہ کریں لیکن اپنی تجارت کے نیچے کر کے چلتے. کوئی نادان تاجر ہے جو خرچ اپنی آمد سے بڑھاتا؟
تو اب آپ نے دیکھا ہم کتنے بے بس تھے سوائے ہمیں تسبیح پڑھنے کے، یہی اصل سرمایہ ہے، وہ اس کو سرمایہ نہیں سمجھتے ہیں۔ جو کچھ آپ اور ہم محنت سے کماتے ہیں، جب موت آتی ہے تو میں ایک آپ کو ریاضی کے قاعدے سے واضح کرنے کی کوشش کرتا ہوں، اب بڑی سے بڑی رقم کو صفر سے ضرب دیں تو نتیجہ صفر ہوتا، سارے فیصلہ آباد کی دولت ضرب صفر، ابھی تو آپ فیصلہ آباد کی دولت کے تھوڑے تھوڑے مالک بیٹھے، سارے فیصلہ آباد کی دولت، سارے پاکستان کی دولت ضرب صفر، نتیجہ صفر، ساری زندگی کی محنت ضرب موت، نتیجہ صفر، ساری زندگی کے پروگرام، ایجنسیاں، ملیں، ذمہ دارے، ایسے خوبصورت گھر، زیور، سونا، چاندی، عزت، شہرت، وجاہت، سیاست، ضرب موت، نتیجہ صفر۔ ہم کیسے نادان کاروباری ہیں جو ایسی چیز پر محنت کر رہے ہیں جو صفر ہو جائے، ایک پل میں صفر ہو جائے، اتنے ضرب تقسیم کے ماہر لوگ، ہر آدمی کی جیب میں کیلکولیٹر پڑا ہوا ہے، بڑے بڑے اکانومسٹ رکھے ہوئے ہیں اور بڑے بڑے حساب دان رکھے ہوئے ہیں کہ ایک ایک ہندسے کی پوری پوری ہندی کی چندی کرو، اور کتنے بڑی غفلت کا شکار ہے کہ ساری محنت اس چیز پر ہے جو انقریب موت کے ساتھ ضرب کھائے گی اور نتیجہ صفر ہو جائے گا۔ اگر اس سوچ کو سامنے رکھا جائے میرے بھائیو تو ترجیحات ہمیں بدلنے کی ضرورت ہے۔ اپنے بھائی اصغر صاحب سے کہہ رہا تھا کہ تین دن لگ رہے ہیں کبھی مصروفیت، حضرت مصروفیت کی تاریخ تو کرو، مصروفیت کسے کہتے ہیں؟ یہ مصروفیت یوں ختم ہو جاتی ہے، یوں شفیق صاحب بتا رہے تھے پنڈی جانے کے پروگرام بنے ہوئے ہیں، اور اللہ کہہ رہے نہیں نہیں آخرت میں پروگرام آنے کے بناؤ، چھوڑو تو کہر سو حوث کو چھوڑ میاں، مت دیس بدیس پھرے مارا، قزاق اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نقارا، کیا بدیا بھینسا بیل شتر، کیا گونی پلہ سر بھارا، کیا گیہوں چاول موٹ مٹر، کیا آگ دھواں اور انگارا، سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا۔ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہماری ترجیحات بدل چکی ہیں، تو انسان اپنی ترجیحات کے تابع ہو کے چلتا ہے، ہماری ترجیحات اس عارضی زندگی کے گرد گھوم رہی ہیں، جب اچانک دھماکہ ہوتا ہے او ہو میں تو خالی ہاتھ چلا گیا، اس لیے ایک قیامت کا دن ہے جس پر سورت کی تغاب، ذالک یوم التغاب، تغاب کسے کہتے ہیں؟ ایک آدمی کو پتا چل جائے مجھ سے دھوکا ہو رہا ہے، سمجھ جاتا ہے، ایک آدمی کو پتا اس وقت چلے جب اس کا سب لٹ جائے اور پھر اسے پتا چلے کہ مجھ سے تو فراڈ ہو گیا، اور ایسا فراڈ پھر جو اس کی واپسی نہ ہو سکے، واپسی نہ ہو سکے، غبن اور تغابن، اس طرح مال چلا گیا کہ پتہ بھی نہ چلا، وہ دیتا گیا وہ دیتا گیا، اگلا تو کوئی ٹھگ تھا، اس کو دیتا گیا دیتا گیا دیتا گیا، جب سب کچھ دے بیٹھا تو پتہ چلا وہ تو سب غائب ہو گیا۔ تو قیامت کے دن کو تغابن کہا گیا ہے کہ جس دن کھلے گی یہ بات کہ میں تو لٹ گیا لیکن اب مال واپس نہیں ہو سکتا، میں بازی ہار گیا لیکن اب واپسی کوئی نہیں۔ تو پتہ نہیں کب اللہ کی طرف سے بلاوا آئے تو ہم اپنی ترجیحات تو درست کریں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، جبریل اندر آ گیا، اسرائیل باہر کھڑے ہو گئے، میں آ کر اس کی یا رسول اللہ ھذا ملک الموت یستاذن علیک، یہ ملک الموت باہر کھڑا ہے اندر آنے کی اجازت چاہتا ہے، بس یہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں ملک الموت کو رکنا پڑا ورنہ وہ کہیں نہیں رکے گا، لیکن کام یہاں بھی دکھا گیا، چھوڑا تو ان کو بھی نہیں۔ تو آپ نے کہا آنے دیں، ملک الموت اندر آ گیا، تو انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ
اللہ تعالیٰ نے آپ کی خدمت میں بھیجا ہے اور یہ فرمایا تھا کہ اجازت ملے تو اندر جانا نہیں تو واپس آ جانا. اور یہ ارشاد فرمایا ہے کہ اگر آپ چاہیں تو مزید بھی رہ سکتے ہیں, آپ کے لیے کوئی پابندی کوئی نہیں, جب تک آپ رہنا چاہیں آپ کو جلد, اور اگر آپ چلنا چاہیں تو پھر میں اپنی ڈیوٹی پوری کروں گا. تو آپ نے فرمایا کیا تو میری روح قبض کرے گا؟ کہا جی بالکل کروں گا. تو آپ نے جبریل کو ایسے دیکھا مشورہ طلب نگاہوں سے, تو جبریل بولے یا رسول اللہ, اللہ آپ کی ملاقات کا شوق رکھتا. تو آپ نے کہا اچھا تو جاؤ پہلے اللہ پاک سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا, میں پھر جواب دوں گا. تو ملک الموت وہیں کھڑے رہے, جبریل واپس گئے اللہ تعالیٰ سے پوچھ کر آئے, تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ لا نخذل امتک بعدک, آپ کے بعد آپ کی امت کو ہم تنہا نہیں چھوڑیں گے, نبھائیں گے آپ کے بعد بھی نبھائیں گے. الان قرت عینی, اب میری آنکھیں ٹھنڈی. تو پھر آپ نے ملک الموت کو اجازت دی کہ امضی ما امرت, جو اللہ نے کہا ہے پورا کر. تو اس وقت جبریل بھی پھر بڑے غمگین ہو کر بولے یا رسول اللہ اگر آپ کا یہ فیصلہ حتمی ہے تو میرا بھی آج دنیا میں آخری دن ہے, هذا آخر موت الارض, میں آج آخری دفعہ زمین پہ پاؤں رکھ رہا ہوں, اس کے بعد میرے قدم زمین کو نہیں چھوئیں گے. کام ختم ہو گیا, وہی لانا ختم. تو این اس وقت میں بھی آپ نے پھر اپنی امت کو نصیحت شروع فرما دی. 23 برس کی مسلسل محنت کہ جس نے, آپ لوگ ہمیشہ اپنے کارندوں سے شاکی رہتے ہیں, کام نہیں کرتے کام نہیں کرتے کام نہیں کرتے, اور اللہ تعالیٰ کو اپنے محبوب سے شکوہ ہو گیا کہ یہ زیادہ کام کرتا ہے, میں نے اتنا تو نہیں کہا تھا کرنے کو, میں نے کہا تھا بھائی اپنا کام کرو, ایسا تو نہ کر کے تیری جان پہ بن جائے. فلا تذهب نفسك عليهم حسرات, یہ اللہ گلہ کر رہے ہیں کہ اتنا تو نہ اپنے آپ کو تو غم میں ڈال کے خود ہی روتے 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 تیری جان چلی جائے. تو جس کے کام کی تکمیل پر اللہ گواہی دے رہا ہو تو پیچھے کیا کسر رہ گئی, لیکن پھر سوچا کہ یہ چند لمحے جب تک جسم روح آپس میں جدا نہیں ہوتے تو یہ بھی امت کو نصیحت کرتا. فرما الصلاۃ وما ملکت ایمانکم, الصلاۃ وما ملکت ایمانکم, نماز نہ چھوڑنا, ماتحتوں سے اچھا سلوک کرنا, ماتحت غریب ملازم نوکر مسکین طبقہ اچھا سلوک کرنا, ایسا نہ ہو کہ کہیں طاقت کے گھمنڈ میں کبھی اس کو گالی نکال کبھی اس کو گالی نکال کبھی اس کو گالی دے کبھی اس کو گالی دے. ایک نماز نہ چھوڑنا. تو اب آپ دیکھیں آپ کی منڈی میں کتنے لوگ ہیں بازار میں جو نماز پڑھتے ہیں, اور کتنے ہیں جو باجماعت پڑھتے ہیں, اور کتنے ہیں جو معمولی عذر پر دکان میں مسلح بچھا لیتے ہیں, اور کتنے ہیں جن بالکل ہی غافل ہیں پتہ ہی نہیں. پھر نماز تو کچھ نہ کچھ نظر آتی ہے, کتنے ہیں جو غریبوں سے زبان سنبھال کے بات کرتے ہیں اور اس کی ماں بہن کی عزت کو بچاتے ہیں. میں نے سنی ہیں بازار میں گالیاں, پیسے نہیں پہنچے دو ماں کی گالیوں کا, او میرے بھائیو بڑے ہی نقصان ہو رہے ہیں لوگوں کو. آپ نے بیت اللہ پر نظر ڈالی, ما اطیبک, کیا پیارا ہے تو, و اطیب ریحک, کیا خوشبودار ہے تو, و اعظم حرمتک, کتنا تو قابل احترام ہے. پھر فرمایا والمؤمن اعظم حرمتا منکی, پر ایک ایمان والے کا احترام تجھ سے بھی زیادہ ہے. تب آپ اپنے بازار میں دیکھیں کیسے کیسے غریبوں مزدوروں کو کس طرح خطاب کیا جاتا ہے, کیسے بولا جاتا ہے, بات بھی کچھ نہیں ہوتی, ذرا طبیعت پہ ناگواری آ گئی بس.
چلو نقصان بھی کر دیا. میں کہتا ہوں 10 کروڑ نہیں, ساری دنیا کو آگ لگا دی اس نے. اس کے باوجود بھی اس کی ماں اور بہن اتنی قابل احترام ہے کہ اس کو گالی نہیں دے سکتا. آپ نے تو صرف چند لاکھ پہ گالی دے ماری اس کے منہ پر. اور میں کہتا ہوں آپ کی دنیا ہے کیا؟ چند لاکھ ہوگی, چند کروڑ ہوگی, چلو چند ارب ہوگی, اس سے آگے آپ نے کیا تیر مارنا؟ آپ 6 براعظم کے مالک ہیں بس سمیت 7ویں کے, اور آپ کے نوکر نے ضائع کر دی. اس کے باوجود آپ اس کی ماں کو اور اس کی بہن کو اس طرح ذلیل نہیں کر سکتے. یہ نقصان آپ کو نظر نہیں آتا جو روزانہ آپ دکانوں پہ بیٹھ کے کرتے, اپنے دفتروں میں بیٹھ کر کرتے. تو یہ آپ کی آخری نصیحت. اس وقت بھی نصیحت اپنی امت کے لیے چلتی رہی. اسرائیل کبھی نہیں رویا سوائے حضور کی وفات. جب اس نے آپ کی روح کو نکالا تو اس کے آنسو ٹپک پڑے. اقوا محمد ہائے یا رسول اللہ. آپ بھی دنیا چھوڑ گئے تو آپ کی روح کو آسمان کی طرف لے جا رہا تھا اور یہ کہتا جا رہا تھا وا محمد ہائے یا رسول اللہ. آپ بھی دنیا چھوڑ گئے. تو بھائی ہم بھی ایسے ہی چھوڑ دیں. ان کی تو خصوصیت تھی, بتایا گیا, اجازت لی گئی, ہم سے کون پوچھے. میں تو ایسے اٹھا کے اگلے لے جائیں گے. تو ہم اپنی ترجیحات بدلیں. ہم مسافر ہیں, مسافر پر ہمیشہ منزل کی طلب غالب رہتی ہے, کبھی اس پر روٹی پانی کے تقاضے غالب نہیں آتے. مقیم پر روٹی کے تقاضے غالب ہوتے, مقیم پر ضروریات غالب, مسافر پر منزل غالب. مسافر منزل کی تلاش میں, مقیم اپنے چارے پانی دانے کی تلاش میں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں مسافر دیکھنا چاہتا ہے, گزرگاہ, گزر جائیں. اور شیطان ہمیں مقیم بنانا چاہتا ہے, یہیں رہنا ہے, یہیں رہنا ہے. تو خاص طور پر جب آدمی اس طرح اپنی دنیا سجا لیتا ہے تو اسے مرنا ویسے ہی بھول جاتا ہے. وہ اپنی آخرت اور آخرت کی منازل ساری نظروں سے اوجھل کر بیٹھتا ہے. تو ایک اللہ کو بقا ہے, ساری کائنات ایک دن ایسا ہی چمکے گا جیسے یہ سورج چمکا ہے. کسی کو نہیں پتا ہوگا کہ یہ آخری سورج ہے, نہ خود سورج کو پتا ہوگا کہ آج میری آخری شعائیں ہیں, اور نہ اس دن کو پتا ہوگا, نہ بیت جانے والی رات کو پتا ہوگا کہ میں آج جو جا رہی ہوں آج کے بعد میرے لیے زندگی کوئی نہیں ہے. اس طرح پو پھوٹے گا, اسی طرح سورج چمکے گا, اسی طرح چہل پہل ہوگی, دکانیں کھل رہی ہوں گی, بچے سکولوں کو جا رہے ہیں, مائیں ناشتے بنا رہی ہیں, کسی کو کپڑے پہنا رہے ہیں, بھائی یہ بند کر کے رکھو, کسی کو کپڑے پہنا رہے ہیں, اور کسی کے لیے کسی کے منہ میں نوالے ڈال رہے ہیں. کہیں معاملات طے ہو رہے ہیں, کہیں طے ہو چکے ہیں, کہیں بارات باجے, کہیں مہندیاں, اور کہیں ولیمے, اور کہیں سیاست کے جھمیلے اور جھگڑے, کہیں عدالتوں کے چکر, اور یہاں تک آتا ہے کہ دکاندار یوں ہاتھ میں گز لیے ہوئے کپڑا ناپ رہا ہے, اور ایک ناپ کر کینچی ہاتھ میں ہے, اور اس طرح وہ کپڑے کو ڈال چکا ہے, اور ادھر گاہک نے جیب سے پیسے نکالے اور یوں گن رہا ہے دینے کے لیے. پرندے نکلے, بلبلیں نکلیں, کوے نکلے, مرغیاں نکلیں, بطخ نکلی, مرغابی نکلی, بٹیر نکلے, مور ناچے. عام دن ہے جیسے ایک دن ہوتا ہے. بازار میں شور شرابا, سبزی منڈی صبح پو پھٹنے سے پہلے آباد ہو چکی اور بولیاں لگ رہی ہیں, اور غلہ منڈی میں مزدوروں کی بھاگ دوڑ ہے, آپ لوگوں کی دفتروں کی دوڑ ہے, اور مزدور کی اپنی مزدوری کی دوڑ ہے, اور یہ سارا نظام پوری کی پوری طاقت کے سے قائم ہے کہ ایک دم ایک آواز آئے گی فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى. وہ جو مائیوں ہاتھ میں نوالا بچے کے منہ میں دے رہے ہوگی یوں گر جائے گا, منہ میں نہیں جانے پائے گا, ایسے گر جائے گا. وہ جو روٹی یوں ڈال رہی ہوگی وہ توے پر جانے کی بجائے زمین پہ گر جائے گی, وہ مکھن کے پیڑے برتن میں جانے کی بجائے زمین پہ جا گریں گے, اور وہ کینچی ہاتھ سے چھوٹ کر یوں ڈھلک جائے گی.
گز یوں گر جائے گا، کپڑا یوں گر جائے گا، پیسے یوں بکھر جائیں گے، حل یوں جا پڑے گا۔ بارات کٹھی ہے، دولہا آگے باراتی، پیچھے مراسی، آگے ڈھول پیچھے، ساری مہندیاں گئیں، گجرے گئے، سارے باراتی گئے، اور ساری دکانیں، اور ایک زلزلہ، ایک خوفناک آواز، اور وہ ماں جو چند منٹ پہلے بچے کو گود میں لے کر ایسے لوریاں دے رہی، اور کبھی اس سینے سے لگاتی، کبھی دائیں طرف لگاتی، کبھی بائیں طرف لگاتی، کبھی ماتھا چومتی، کبھی ہونٹ چومتی، کبھی میرا لال کہتی، میرا چاند کہتی، اس آواز کی ہیبت کے سامنے وہ بچے کو یوں پھینکے گئی جیسے ردی کی ٹوکری کو پھینکا جاتا ہے۔ یوں پھینک گئی، یوم تذہل کل مرضعۃ عما ارضعت، ایسے پھینکیں گے جیسے ردی کو پھینکا جاتا ہے، اور بچے روندے جا رہے، کسی کو ہوش۔ کل تو آج تو ہم اپنی میت پر روتے ہیں، اس دن کو رونے والا بھی کوئی، ایک افرا تفری ہو جائے، بوڑھے روندے جا رہے، بچے مسلے جا رہے، جوان بھاگے جا رہے، زمین سے تھر تھرانا شروع ہو، جب آواز بڑھے گی تو پھر اس میں کپ کپ کپاہٹ آئے گی، تو لوگ بھاگ بھاگ کے باہر آئیں گے، تو پھر گھر گرنا شروع ہو جائیں گے، ایسے عظیم الشان پلے ایسے ٹوٹنا شروع ہوں گے، ایسے تنکوں کی طرح، اور پھر آواز اور تیز ہوگی تو پہاڑ ایسے ریزہ ریزہ ہونا شروع ہو جائیں، ریزہ ریزہ ہونا شروع، پھر آواز اور تیز ہوگی تو اذا الشمس کورت، وہ گیا سورج، واذا النجوم انکدرت، وہ گئے ستارے، اذا السماء انفطرت، وہ پھٹا آسمان، واذا القبور بعثرت، وہ اکھڑ گئیں قبریں، واذا البحار سجرت، وہ لگی سمندروں میں آگ، اے کائنات، واذا الارض مدت، وہ زمین بکھر گئی، ٹوٹ گئی، پھیل گئی، اور انسان کل فراش المبثوث، پتنگوں کی طرح فضا میں اڑ رہے، گر رہے، اڑ رہے، گر رہے، آواز ایسی بے رحم ہے کہ پڑتی جا رہی، پڑتی جا رہی، پڑتی جا رہی، فاذا جاءت الطامت الکبرى، ساری کائنات ریزہ ریزہ ہونی شروع ہو گئی، یوں ایسے جھاگ کی طرح بیٹھ سے، ساری کہانیاں آج ختم ہو گئی، کوئی ان پہ رونے والا ہی نہ رہا، پھر آسمان توڑ دے گا، ساتوں آسمان موت کی نیند سلا دے گا، یہاں تک کہ جبریل اور میکائیل کے لیے بھی موت کا حکم آ جائے گا، مر جائیں جبریل اور میکائیل، تو اس وقت اللہ کا عرش سفارش کرے گا، یا اللہ ان کو تو بچا لے، تو اللہ فرمائیں گے خاموش، عرش کے نیچے سب کو مرنا ہے، کوئی نہیں بچ سکتا، کوئی بچتا تو میں اپنے حبیب کو بچاتا، جبریل کی کیا حیثیت، پتہ لگائے گا اسرافیل مر جاؤ جو سور پھونک رہا ہو، سور وہ گیا، اسرافیل وہ گیا، پھر اللہ فرمائے گا کون بات، اللہ اوپر تو نیچے میں، اب اس کی بھی ٹانگیں کہاں پر ہوں، کہ میری باری بھی آئے، تو بھی مر جا، اسرائیل بھی گیا، ساری کائنات توڑ تاڑ کے، پھر اللہ فرمائے گا من کان لی شریکن فلیت، اب کوئی میرا شریک ہے تو میرے مقابلے میں آئے، پھر کہے گا من کان لی شریکن فلیت، اب کوئی میرا شریک ہے تو میرے مقابلے میں آئے، پھر کہے گا من کان لی شریکن فلیت، کوئی میرا شریک ہے تو میرے سامنے آئے، کوئی ہو تو سامنے آئے، پھر اللہ فرمائے گا این الملوک، آج کہاں ہیں بادشاہ، این الجبارون، وہ ظالم کہاں ہیں، این المتکبرون، وہ متکبر کہاں ہیں، لمن الملک اليوم، آج کس کی بادشاہی، کوئی نہیں جواب دینا، پھر خود کہے گا للہ الواحد القہار، آج اکیلے اللہ کی بادشاہ، انی بدأت بالدنیا ولم تکن شیئا وانا الذی اعیدها، میرے بندے کچھ نہ تھا، میں نے سب کچھ بنایا، پھر سب کچھ کو میں نے سب کچھ مٹایا، پھر اس کو میں دوبارہ زندہ کر دوں گا، انتظار کرو، اتا امر اللہ، آ رہا ہے میرا حکم۔ تو جس کائنات کے مقدر میں مٹ جانا ہو، ٹوٹ جانا ہو، اس سے زیادہ راہ لے کر جانا ہی عقل مندی ہے، اور اسی کے منصوبے بنا کے پڑ جانا سب سے بڑی نادانی۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آدمی کے تین ساتھی، ایک اس کا پیسہ ہے، ایک اس کی اولاد ہے، ایک اس کا عمل ہے، پیسہ موت تک، اولاد قبر تک، اور عمل حشر تک ساتھ۔ تو کون سا ساتھی ہے جو اصل ہے؟ عبداللہ ابن قرظ کہنے کے یا رسول اللہ اجازت ہو تو میں اس پہ کچھ کہوں، آپ نے کہا کہو، تو انہوں نے چند شعر کہے، یہ بھی حدیث کہیں ہیں، فَإِنِّي وَأَهْلِي وَالَّتِي قَدَّمَتْ يَدَيَّ
كداعٍ إليه صحبه ثم قائلي لإخوته الثلاثة إذ هم ثلاث إخوة أعينوا على أمر بي اليوم نازلي فراق طويل غير متفق به فماذا لديكم في الذي هو غائلي. تو حضرت عبداللہ نے پورا نقشہ کام موت سرحانی کھڑی ہے, رشتہ دار بھی کھڑے ہیں, اولاد بھی ہے, میاں بھی ہے, بچے بھی ہیں, سب ہیں, پیسہ بھی ہے, گھر بھی ہے. تو وہ کہتا ہے میرے بیٹوں میں جا رہا ہوں, میری مجھے بچاؤ, کوئی میری مدد کرو, کیا کر سکتے کچھ کرو. پیسہ بولا. فقال امرء منهم انا الصاحب الذي اطيعك في ما شئت قبل التزايل فاما اذا جد الفراق فانني لما بيننا من خلة غير واصل فخذ ما اردت الان مني فانني سيسلك بي في مهيل من مهائلي فان تبقني لا تبقني فاستنفدنني وعجل سلاحا قبل حتف معاجل. یہ پیسے کا ارشاد. تو میں تیرا موت تک کا ساتھی ہوں, ادھر تجھے موت جھٹکا دے گی, ادھر میں فوراً پرایا ہو جاؤں. اسی وقت پر آیا. ایک آدمی نے اپنی بیوی سے کہا تو اپنے باپ کے گھر گئی تو تمہیں تین طلاق. بیٹھ گئی نہیں گئی, باپ کا انتقال ہو گیا, وہ نہ رہ سکی, چلی گئی. تو لوگوں نے کہا طلاق پڑ گئی, طلاق پڑ گئی. عالم سے مسئلہ پوچھا, مفتی صاحب سے یہ کیا حکم ہے؟ طلاق نہیں پڑی. کیسے نہیں پڑی؟ کہا مرتے ہی گھر بھائیوں کا ہو گیا, باپ کا ختم. باپ کا نہیں ہے گھر اب, طلاق ختم. طلاق نہیں ہو تو باپ کی شرط تھی. ابھی تو باپ کی چارپائی بھی گھر سے باہر نہیں نکلی اور گھر بھائیوں بیٹوں کا ہو گیا, بیٹیوں کا ہو گیا. ایسی بے ثبات دنیا اور ایسا بے وفا مال, اس پر کس طرح ہم اور آپ اپنی طاقت اور عقل کو کھپا رہے ہیں؟ اچھے بھلے سیانے ہو کر ہم کیسے نادان ہو گئے؟ مٹ جانے والی چیز کے لیے اتنی محنت وغیرہ, مرتے ہی پرایا ہو. کہا تو کسی کام میں بیٹے تم بولو. کہا فقال امرء منهم قد كنت جدا احبه اوثره من بينهم في التفاضل غنائي اني جاحد لك ناصح اذا جد جد الكرب غير مقاتلي لكنني باق عليك ومعول ومثن بخير عند من هو سائلي ومتبع الماشين امشي مشيعا اعين برفق عقبة كل حاملي الى بيت مثواك الذي انت مدخله وارجع مقرونا بما هو شاغلي كأن لم تكن بيني وبينك خلة ولا حسن بد مرة في التباذل. یہ اولاد رشتے دار. بھائی ہم تو آپ کے لیے بڑی محنت کریں گے, علاج کریں گے, ہسپتال لے جائیں گے, دوائی کریں گے, ڈاکٹر بلائیں گے, پیسہ خرچ کریں گے, لیکن جب موت آئے گی تو آپ کی جگہ ہم نہیں مر سکتے. ہاں لیکن ایک کام کریں گے, ہم آپ کے لیے روئیں گے, بہت روئیں گے, بہت روئیں گے, چیخیں گے. جو تعزیت کرنے آئے گا آپ کی تعریف کریں گے, ہماری ماں بڑی اچھی تھی, ہمارا باپ بڑا اچھا تھا. ایک کام اور بھی کریں گے, آپ کا جنازہ لے کے چلیں گے. اب تو جنازے گاڑیوں پہ جاتے ہیں, فاصلے لمبے ہو گئے, کچھ ہمتیں پست ہو گئیں. کہ میں آپ کا جنازہ بھی اٹھاؤں گا اور آپ کو لے کے چلوں گا. کدھر؟ الى بیت مثواک الذی انت مدخل, اس گھر میں آپ کو لے جانا ہے جہاں آپ جانا نہیں چاہتے لیکن میں آپ کو زبردستی لے جاؤں گا. مدخل, مدخل کہتے ہیں کسی کو زبردستی گھسانا, زبردستی, وہ چاہتے ہیں اس کو زبردستی گھسانا. آپ کو اس گھر لے کے جائیں گے جہاں آپ جانا تو نہیں چاہتے لیکن ہم آپ کو زبردستی لے جائیں گے. پھر کیا ہوگا؟ ارج مقرون بما ہو شاطر, پھر میں واپس آ جاؤں گا کہ میرے اور بھی بہت کام ہیں, میرے اور بھی بڑی مصروفیت ہے, واپس آ جاؤں. پھر کیا ہوگا؟ کلم تکن بینی و بینک قلت ولا حسن ود مرۃ فی التباذل, پھر ایک دن ایسا آئے گا کہ آپ یوں بھلا دیے جائیں گے جیسے کبھی اس گھر میں آئے ہی نہ تھے, جیسے کبھی ہم مل بیٹھے ہی نہ تھے, یاد ہی بھول جائے گی. اوروں نے کیا یاد رکھنا, اولادیں بھول جاتی. یہ نظام ہے, یہ دنیا کا نظام ایسا ہے. اگر اللہ بھلوائے نہیں تو لوگ مر جائیں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ شہید ہوئے, دفن کر کے لوگ بیٹھے کھانا نہیں کھا رہے. حضرت عباس بولے بھائی حضور کا انتقال ہوا, ہم نے کھانا کھایا. ابو بکر کہے یوں بھول جاتے ہیں ماں باپ, رشتے دار, جو بھی مر گیا, جو بھی مر گیا, یوں بھلا دیا جاتا ہے جیسے کبھی دنیا میں نہ آیا تھا نہ مل بیٹھا تھا.
تو ان کی خاطر بھی آخرت خراب کرنا بڑی نادانی. تب تیسرا بولا فقال امرؤ منهم انا الاخ لا ترى اخلك مثلي عندك بالزلازل. میں ایسا نہیں ہوں کہ پیچھے ہٹ جاؤں بلکہ جب آپ کو موت جھٹکا دے گی میں ساتھ ہو جاؤں گا تاکہ آپ کی تکلیف کو میں سہ لوں. شاکس ہوتے ہیں شاکس, جھٹکے کو سہ جاتے ہیں. کہ موت آپ پہ جھٹکا لائے گی میں آگے ہو کر آپ کے سارے جھٹکے برداشت کر لوں گا, آپ پہ آنچ نہیں آئے گی. اور کیا کروں گا, لد القبر تلقانی هنالک قاعدا اجادل عنک القول رجع التجادل. میں قبر میں تیرے آنے سے پہلے پہنچ چکا ہوں گا, یہ تو پیچھے نکلیں گے, میں آگے استقبال کروں گا اور تیرے عزیزوں کے واپس مڑتے ہی منکر نکیر آئیں گے تو میں درمیان میں پھر آ جاؤں گا. اجادل عنک القول رجع التجادل, میں خوب اچھی طرح تیری وکالت کروں گا. کچا وکیل نہیں ہوں, بڑا پکا وکیل ہوں, ان کو تیرے تک پہنچ بھی نہیں دوں گا, ایسی تیری وکالت کروں گا, تیرے سارے سوالات کا جواب میں خود دوں گا. تیسری گھاٹی آ گئی آخرت کی, تو اقعد یوم الوزن فی الکفۃ التی تکون علیہا جاہدا فی التثاقل. باقی رہا آخرت تو قیامت کے دن تیرے ترازو کے پلڑے کو میں وزنی کروں گا اور میں خود اس میں بیٹھوں گا اور تیری نیکیوں کو جھکا دوں گا, تیری کمیوں کو اٹھا دوں گا اور تجھے اللہ سے ملا دوں گا. لہذا لا تنسنی واعلم مکانی فإننی علیک شفیق ناصح غیر خاذل. مجھے نہ چھوڑنا, چاہے سب کچھ چھوڑنا پڑے چھوڑ دینا, مجھے نہ چھوڑنا. ذلك ما قدمت من كل صالح تلاقيه ان احسنت يوم التواصل. یہ وہ نیکی ہیں جو تو آگے بھیجے گا اور جا کر اللہ پاک سے اس کا صلہ اور بدلہ پا لے گا. تو بھائیو, مٹ جانے والے جہان پر اتنی ہی محنت کرو جتنا اس میں رہنا ہے اور اس کے اتنے ہی شوق رکھیں جتنا اس میں رہنا ہے. جو ابدی زندگی ہے, ہمیشہ کا جہان ہے, ہمیشہ کی زندگی ہے, نہ ختم ہونے والی زندگی, کہیں جا کر اس کا سرا نہیں ملتا. اس کی بھائیو, اس کو ہمیشہ سامنے رکھ کے چلیں, اس کی ترجیحات کو اپنے سامنے رکھیں. مسافر ہمیشہ اپنی منزل کی تلاش میں چلتا ہے, روٹی ملے نہ ملے سفر جاری رکھتا ہے. مقیم آدمی سوچتا ہے یہ پکانا ہے, یہ کھانا ہے, یہ لینا ہے, یہ خریدنا ہے, یہ بنانا ہے. اللہ ہمیں مسافر کی شکل میں دیکھنا چاہتا ہے کہ آخرت کی گھاٹیاں, آنے والی راہیں ہم پر آسان ہو سکے. تو اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کا معیار مسافرانہ رکھا اور پست رکھا, تاکہ سارے لوگ تو ایسے گھر نہیں بنا سکتے, اکثریت تو غریب ہوگی اور کچے پکے گھروں میں رہے گی. لہذا اللہ تعالیٰ او یجعل لک قصورا, اللہ کہہ رہا ہے کہو تو بنا دوں تیرے لیے بھی محل, محل بنا دوں. پھر اللہ جب محل بناتا تو ایسا بناتا بٹے کی اینٹوں کا, نہیں نہیں وہ تو من ذہب. اللہ تعالیٰ سونے چاندی کا محل بناتا, کہ نہیں یا اللہ مجھے نہیں چاہیے. اپنے معیار کو ایک دم نیچے کر کے صفا پہ کھڑے تھے تو جبریل بھی ساتھ کہنے لگے, جبریل آج تو آل محمد کا یہ حال ہے کہ گھر میں ایک مٹھی جو بھی نہیں پکانے کے لیے. ما امثال آل محمد کفت من شعیر, جو بھی کوئی نہیں آٹا تو آٹا. تو اللہ تعالیٰ نے ایک دم فرشتہ بھیجا, اسرافیل آ گیا, بڑا تھال اٹھایا تو اس میں چابیاں, اوپر ریشمی رومال. کہ یا رسول اللہ, اللہ تعالیٰ نے آپ کی خدمت میں بھیجا ہے اور یہ فرمایا کہ اگر آپ چاہیں تو اسیر ما کا جبال تہاما ذہبا و فضہ زمرد و یاقوت, اگر آپ فرمائیں تو سارے عرب کے پہاڑ سونا چاندی زمرد یاقوت بنا کے آپ کے ساتھ چلا دوں. کیا چاہیے آپ کو, عبدن رسولا اور ملکن رسولا؟ آپ کو غلامی والی نبوت چاہیے یا بادشاہی والی نبوت چاہیے, کون سی نبوت چاہیے؟ تو آپ نے جبریل کو دیکھا تو جبریل نے ایسے ہاتھ کا اشارہ کیا نیچے, عبدن رسول, عبدن رسول, کہ مجھے غلامی والی چاہیے, غلامی والی چاہیے. تو ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھانا پیش کیا گیا تو حضرت عائشہ نے کہا یا رسول اللہ ذرا ٹیک لگا کے کھا لیں آسانی رہے گی, کوئی تکلیف ہوگی یا کیا, بہرحال اس کی وضاحت نہیں. اتنا اماں عائشہ نے کہا ٹیک لگا گیا تو حضور صلی اللہ تعالی وسلم ٹیک لگانے کی بجائے یوں زمین پر جھکے کہ ماتھا لگ گیا زمین کے ساتھ بیٹھے بیٹھے, کہ نہیں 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 میں غلام ہوں, غلام, میں نے غلاموں کی طرح کھانا ہے, سرداروں کی طرح نہیں کھانا, متکبروں والا کھانا میں نے نہیں کھانا, غلام ہوں میں نے غلامی, غلاموں کی طرح بیٹھ کے کھانا کھانا.
تو جس کو ہم مان رہے ہیں اس کی زندگی تو کبھی پڑھیں اور دیکھیں کہ وہ کیسے گزار گیا. اس لیے آپ نے فرمایا جب تمہیں صدمہ آئے میرے صدمے یاد کر لینا, بوجھ ہلکے ہو جائے. اس لیے ہر صدمے سے آپ کو اللہ نے گزارا. وہ بچے نے باپ دیکھا ہی نہیں, باپ تو دیکھا ہی نہیں, اور ماں کو کہاں اللہ نے بلایا, ماشاءاللہ سارے بچے جوان نظر آ رہے ہیں, ماں کو کہاں بلایا. میں تو جب بھی پڑھتا ہوں میرے آنسو نہیں تھمتے. مدینے سے چلی ہیں, مکے واپس جا رہی ہیں, صرف تین افراد ہیں اس قافلے کے, ام ایمن, آمینہ اور یہ معصوم بچہ صلی اللہ علیہ وسلم. مکے سے جب کوئی 170 کلومیٹر باقی رہ جاتے ہیں, جنگل, صحرا, ابوا, جو آج روڈ نکلا ہے مکے سے مدینے کا, اس سے ایک سڑک ابوا کو انہوں نے نکالی ہے, کچھ آگے کچا ہے لیکن وہاں گاڑی جا سکتی آرام سے. جب وہاں پہنچے ویرانوں چاروں طرف, اور بچے کی عمر 6 برس, اور ابھی 170 کلومیٹر کا سفر باقی ہے, تین چار دن کا سفر باقی ہے پیدل کا. تو بلاوا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایسے سرانے بیٹھے ہوئے تھے, غمزدہ اپنی ماں کو دیکھ رہے تھے, اور ماں اپنے بچے کو ایسے الوداعی نظروں سے دیکھ رہی تھی. دیکھتے دیکھتے پھر یہ کہا کہ میں تو جا رہی ہوں لیکن ایک ایسا بچہ چھوڑ کے جا رہی ہوں جس کا نام ساری دنیا میں گونجے گا, اور اس جنگل میں انتقال کر گئی. تو آپ بتائیں اس بچے پہ کیا گزری ہوگی, جنگل میں ماں سے. اللہ دو دن پہلے مدینے سے نکالتا, موت تو ٹلتی نہیں, لیکن مدینے سے تو دو دن پہلے نکال سکتا تھا اللہ تعالیٰ کہ بھئی گھر پہنچ جائے اور بچہ اپنی چاچی دادے پھوپھی کی گود میں بیٹھ جائے, پھر بلاوا آ جائے. یہ کیا اللہ کا نظام ہے, جنگل میں اپنے محبوب کی ماں کو اٹھا لیا, اور اس بچے کو کوئی گود میں لینے والا نہیں, کوئی اس کے آنسو پوچھنے والا نہیں, کوئی اس کو پیار کرنے والا نہیں, کوئی اس کو تسلی دینے والا نہیں. یا کتنے لوگ ہیں ان بچوں کو تسلی دینے والے, کوئی تسلی دینے والا ہی کوئی. کس طرح ان کو دفن کیا گیا, اور اکیلے پھر ام ایمن باندھی تھی ان کے ساتھ مکے تک کا جو آپ نے سفر کیا ماں کے بغیر, وہ کیسا کیا ہوگا. پھر ابھی 2 برس نہیں گزرے تو دادا جس نے پیار سے پالا, سارے ناز اٹھا, ان کو بھی اٹھا لیا. آپ نے کہا مجھے اچھی طرح یاد ہے میں اپنے دادے کے جنازے کے ساتھ روتا ہوا جا رہا تھا 8 برس کی عمر. اور پھر جب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کی زیادہ ضرورت پڑی, شب ابی طالب سے نکلے, اٹھا لیا. پھر تنہائی, ابو طالب کو بھی اٹھا لیا, دونوں کو اٹھا لیا. فقر, گھر چھوڑا, ہجرت, وارث ہو, راستے بدل, مدینے پہنچے, پیڑ پہ پتھر. پھر جو آپ کے دو بیٹے ابھرنے سے فوت ہوئے, جس پر انہوں نے کہا یہ اس کی تو نسل ہی ختم ہو جائے گی, جس پر آئی ان شانیا کہول ابتر, عبداللہ جو تھے انہیں کو, دونوں وہ تو دوڑنے بھاگنے والے بن گئے تھے, گود میں کھیلتے تھے. بلا پھر آخری عمر کی اولاد اور زیادہ پیاری ہوتی, تو بڑھاپے میں اللہ نے حضرت ابراہیم دیے, تو وہ تو تقریباً 2 سال کے ہو گئے تھے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جس آدمی نے آ کر کہا کہ یا رسول اللہ بچے کی بشارت ہو, تو اس کو ایک اونٹنی انعام دی تھی خوشی میں. ان کے لیے الگ گھر کا انتظام کیا وہاں ان کو دودھ پلانے کے لیے. وہ اب بھی وہ جگہ محفوظ ہے, مسجد کے مشرق کی طرف, مسجد نبوی کے مشرق کی طرف, تو ایک چار دیواری کے اندر ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جاتے تھے بچے سے ملنے کے لیے اور ان کو کھیلتے تھے. تو حضرت ماریہ رضی اللہ عنہ کا کیا وہیں تھا, یہ تقریباً کوئی 3-1 کلومیٹر کا فاصلہ. اور جب وہ بچے نے دل میں جگہ پکڑ لی, کھیلنے لگا, بھاگنے لگا, دوڑنے لگا, اور تقریباً 60 سال کی عمر میں آیا ہے بچہ, تو اللہ تعالیٰ نے اس پر بھی پیغام بھیج دیا. تو بتائے گا یا رسول اللہ بچے کی حالت ٹھیک ہے, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ساری مجلس چھوڑ کے بھاگ کر اتنے تیز رفتاری سے چلے. تو آگے پہنچے تو بچہ آخری دموں میں, تو آپ نے اسے گود میں لے لیا.
العین تدمع والقلب یحزن. بیٹا بڑا غم دے کے جا رہا ہے، آنکھوں پہ تو قابو نہیں، دل غمگین ہے، لیکن ہم وہی کہیں گے جس پہ اللہ راضی ہے. اور اے ابراہیم، اگر یہ یقین نہ ہوتا کہ ہم بھی تیرے پاس پہنچنے والے ہیں تو آج ہم بہت روتے تیری جدائی پہ. اور بچے نے حضور کی گود میں ہی جان دیا. پھر جب جنت البقیع میں ان کی قبر تو آج بھی محفوظ ہے امام مالک کے ساتھ ہی ہے، تو آپ قبر میں اتر نہیں سکے غم کی وجہ سے، تم رکھو. پھر ایسے لحد کے کنارے ایسے بیٹھ گئے. پھر جب ان کو لحد میں رکھنے لگے، پھر آپ نے کہا العین تدمع، آنکھ کا چشمہ جاری ہے، والقلب یحزن، اور دل بہت غمگین ہے. وإن علی فراقک یا ابراہیم لمحزون، اور اے ابراہیم تو ہمیں بہت ہی غم دے کے جا رہا ہے، چاندی عزت بڑے غمگین ہے. ولا نقول الا ما يرضى به ربنا، لیکن ہم زبان سے وہی کہیں گے جس پر ہمارا رب راضی ہو. تو ہمارے نبی پر کوئی ایسا حال نہیں آیا جو امت پہ نہ آنے والا، ہر حال سے گزارا تاکہ ہر غم کی تسلی وہاں سے مل جائے. جوان بیٹی حضرت زینب رضی اللہ عنہ کو خود قبر میں اتارا، لیکن آپ بڑے غمگین تھے. جب قبر سے باہر نکلے تو چہرہ کھلا ہوا، تو صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ، فرق محسوس کر رہے ہیں پہلے اور بعد، کہ مجھے اپنی بچی پر عذاب قبر کا ڈر تھا. نبی کی بچی اور شہادت کی موت، زخمی ہوئی تھی، ہجرت کے سفر میں شہید ہوئی تھی، وہی زخم رشتے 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 موت کا سبب، کہ مجھے اپنی بچی پہ عذاب قبر کا ڈر تھا. میں نے اللہ سے دعا کی، اللہ نے اس پہ قبر کو کھول دیا، اس خوشی میں میرا چہرہ کھل رہا. تو بھائیو، میری تو گزارش یہ ہے، اپنی ترجیحات بدلیں، ترجیحات بدلیں. میں صرف نماز کی بات، نماز اکثر نمازی بیٹھے ہوئے ہیں، ملاقاتیں ہوتی رہتی، ترجیحات اور ہیں. مٹ جانے والے گھر کی ترجیحات، ان کو اس کو مقدم کیا ہوا ہے، اس کو مؤخر کیا ہوا ہے. اپنی معاشرت کو اس طرح رکھیں کہ اللہ اس کے رسول کی زندگی کو اس میں جھلک آ جائے، اس کے محبوب کی زندگی کو اس میں جھلک آ جائے. ترجیحات بدلنے کے لیے ماحول بدلنا پڑتا. جو ہم آپ کی محنت کرتے ہیں، تبلیغ میں جاؤ بھائی تبلیغ میں، وہ تو آپ کو نکال کے ہمیں کیا فائدہ ہے، لیکن ماحول کے بغیر انسانی سوچ نہیں بدلتی. چونکہ ہماری معاشرت بالکل گرفت میں ہے نفس و شیطان کی، اس میں کوئی تخصیص نہیں رہ گئی، نمازی بے نمازی، حلال کمانے والوں